اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے آپ ٹھیک ہیں ماشاء اللہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خیریت سے آپ ٹھیک ہیں ماشاء اللہ؟ صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. اگر لائٹس آن تھی نندن آ رہی نا, لائٹ آن کریے. وعلیکم السلام یا حبیب اللہ. صلاۃ والسلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دولہ شاہ سبز والی جی من کا بات صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے سبز واری, میرے سبز واری, دولہ سبز واری, میرے سبز واری, میرے سبز واری, میرے سبز واری. خیرات لینے آ گئے منگتے تمہارے دولہ, خیرات لینے آ گئے منگتے تمہارے دولہ. میرے سبز واری, میرے سبز واری, دولہ سبز واری, میرے سبز واری. خیرات لینے آ گئے منگتے تمہارے دولہ, دولہ خیرات لینے آ گئے منگتے تمہارے دولہ, دولہ خیرات لینے آ گئے منگتے تمہارے دولہ. بھر دیجئے دامن مرادوں سے ہمارے دولہ, بھر دیجئے دامن مرادوں سے ہمارے دولہ. میرے سبز واری, میرے سبز واری, دولہ سبز واری, میرے سبز واری. مایوس جاتا ہی نہیں کوئی تمہارے در سے دولہ, مایوس جاتا ہی نہیں کوئی تمہارے در سے دولہ, مایوس جاتا ہی نہیں کوئی تمہارے در سے. ہم کو بھی دے حسنین کے سر کے اتارے دولہ. میرے سبز واری, میرے سبز واری, اے میرے سبز جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی تم. میرے سبز واری جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا, جھولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا, شاہ دین
ٹانگ پہ ہر دم کرو سلطان دین تم پہ ہر دم کروڑو درود و سلام تاجدار حرم اے شہنشاہ دفنے ہونے کو مل جائے دو گز زمین تم پہ ہر دم کروڑو درود و سلام تاجدار حرم اے شہنشاہ میں دیوانہ بن جاؤں سلطان دین تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام او نگاہ کرم ہم پہ سلطان کروڑوں درود و سلام ہو نگاہ کرم مجھ پہ سلطان دین صلوات و سلام علی مائی ڈیڈیو الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب الميزان اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من الشيطان يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اے رب کریم اے گناہگاروں کی بخشش فرمانے والے اے اللہ رات کے اس پہر تیرے بندے تیرے ولی کی دربار میں آئے ہیں بڑے گناہگار ہیں بڑے سیاہکار ہیں یہ نہ دیکھ ہم کتنے برے ہیں مالک یہ دیکھ کس کے قدموں میں کھڑے ہیں تجھے حضرت دولہ شاہ سبزواری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر برستی ہوئی رحمتوں کا واسطہ ہم پر بھی رحمتوں کی بارش برسا دے ہمارے صغیرہ گناہ بھی معاف کر دے ہمارے کبیرہ گناہ بھی معاف کر دے ہمارے چھپ کر کیے ہوئے گناہ بھی معاف فرما ہمارے اعلانیہ گناہ بھی معاف کر دے ہمارے ماں باپ کے گناہ معاف کر دے ہمارے ماں باپ کی بھی مغفرت کر دے ہمارے بھائی بہنوں کو بخش دے ہمارے گھر والوں کو بخش دے ہمارے مرحومین کو بخش دے اللہ آقا کی ساری امت کی بخشش فرما
اے کریم ہمیں نیک بنا دے، پرہیزگار بنا دے، والدین کا فرما بردار بنا دے، سچا عاشق رسول بنا دے، یاد رسول میں بہنے والی آنکھیں دے دے، عشق رسول میں مچلنے والا دل دے دے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت عطا کر دے، اے اللہ نبی پاک کا سچا دیوانہ بنا دے، درد مدینہ عطا کر دے، سوز مدینہ ادا کر دے، عشق مدینہ عطا کر دے، دید مدینہ عطا کر دے۔ دولہ شاہ سبزواری رحمت اللہ تعالی کے مزار پر امیر اہل سنت کا پرانا معمول دیکھا کہ جب مدینہ کی حاضری کو جانا ہوتا، حضرت کی بارگاہ میں عرض ہوتی اور کوئی نہ کوئی سبیل بن جاتی، اے اللہ یہ بچے ہمارے ذہنی آزمائش میں شامل ہوئے، اب فائنل تک پہنچ گئے مالک، مقابلہ تو بہانہ ہے مولا، سب کو مدینے جانا ہے، اے اللہ کرم کر ہم سب کو آقا کے در کی حاضری عطا کر دے، نبی پاک کے قدموں میں پہنچا دے، اے رب کریم، اے رب کریم بار بار حرمین طیبین کی حاضریاں ہمارا مقدر کر دے، ہمارے ماں باپ کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ حاضریاں عطا فرما، اسی سال امیر اہل سنت کے ساتھ حج عطا فرما، حاضری مدینہ نصیب فرما، اے اللہ جو تڑپ رہے انہیں بھی مدینہ دکھا دے، اے رب کریم ہمارا ہمیں جب تک زندہ رکھیو مالک ایمان والی، عافیت والی، نیکیوں والی زندگی عطا فرما، کہ اپنے در کے سوا کسی کا محتاج نہ کیجیو مالک، ساری زندگی جیلوں، عدالتوں، پولیس اسٹیشنوں، ہاسپٹلوں کے چکروں سے محفوظ فرما، ہمیں زوال نعمت سے بچا، عافیتوں کے پھر جانے سے بچا، زندگی کی آخری نماز بھی کھڑے ہو کر مسجد میں ادا کریں، اے اللہ حاسدوں کی حسد سے بچا لے، بد نظروں کی بد نظری سے بچا لے، شیطان کے شر سے بچا لے، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں، طوفانوں، وائرسوں سے بچا، ہمارے وطن عزیز کی حفاظت فرما، سرحدوں کی حفاظت فرما، اے اللہ دشمنوں کی میلی نظر سے بچا لے، اے کریم دعوت اسلامی کو ترقیاں عطا فرما، قبلہ امیر اہل سنت کو درازی عمر بالخیر عطا فرما، ان کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرما، اے کریم، اے کریم تیرے دربار میں التجا ہے، جب تک زندہ رہیں مولا دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستگی عطا فرما، امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت عطا فرما، ہماری دنیا بھی اچھی کر دے، ہماری آخرت بھی اچھی کر دے، اے اللہ جو جو ہمارے حق میں بہتر ہے آج ہماری جھولیوں میں ڈال دے، سید دولہ شاہ سبزواری کے دربار سے جائیں تو جھولیاں بھر کے جائیں، بیماریاں دور ہوں، قرض داریاں دور ہوں، بے اولادیاں دور ہوں، اے اللہ مقدمے بازیاں دور ہوں، خیر برکت، خیر برکت ہمارا مقدر فرما، عافیت، چین، سکون ہمارا مقدر فرما، دنیا میں بھی خیر عطا فرما، آخرت میں بھی خیر عطا فرما، جو بات بنی ہوئی ہے مالک بنائی رکھنا، جو عیب چھپے ہوئے ہیں میرے مولا چھپائے رکھنا، اے اللہ جو تو نے عزتیں دی ہے مالک وہ بچائے رکھنا، اے رب کریم، اے رب کریم بس اپنی پسند کے بندوں میں ہمیں شامل فرما لے، رب یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین، دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھوں جو در پاک پیمبر کے حضور، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا، ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا، اے اللہ ہمیں علم نافع عطا فرما، عالم با عمل بنا دے، ریاکاری، دکھلاوے، بناوٹ سے ہماری جان چھڑا دے، اپنے مخلص بندوں میں ہمیں شامل فرما لے، میرا ہر عمل بس تیرے واسطے ہو، کر اخلاص ایسا عطا یا الہی، ہر عمل بس تیرے واسطے مولا، اے اللہ ہر عمل بس تیرے واسطے برکاتین اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی۔
ہمارے نبی رومی صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ. یا اللہ ہماری اس دولہ شاہ سبزواری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جو کمیٹی کے ارکان ہیں انتظام یہاں کا سنبھالتے ہیں, اللہ ان کو برکت عطا فرما, دنیا اور آخرت کی برکت عطا فرما. بالخصوص رات اس پہر انہوں نے ہماری حاضری کا انتظام کیا, اے اللہ تو انہیں جلدی جلدی مدینہ کی حاضری عطا فرما, ان کی ساری مشکلیں آسان فرما. اے اللہ جو مدینہ کی حاضری کے اسباب میں رکاوٹیں ہیں وہ اسباب دور فرما دے. یا اللہ ہماری اس مسجد زیرت کو کرنے سے پہلے حضرت کی بارگاہ سے برکت لینے بھی آتے ہیں, اور جو فائنل میں ٹیم پہنچتی ہیں دونوں ان کی بھی گویا یہاں حاضری ہوتی ہے. اور یقیناً اللہ کی رحمت سے جب سے ذہنی آزمائش سلسلہ ہوا ہے ہم نے دیکھا ہے کہ اس سلسلے میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے حاضری مدینہ کا سبب بن ہی جاتا ہے, ذکر مدینہ ہوتا ہے, عشق مدینہ کی باتیں ہوتی ہیں. اور حضرت دورہ شاہ سبزواری رحمۃ اللہ تعالی کا مزار میں آپ کو دعوت بھی دوں گا, یہ باب المدینہ کراچی میں خارا در کے علاقے میں ہے. اور ہم نے امیر علیہ سنت کا انداز دیکھا کہ جب آپ مدینہ شریف روانہ ہوتے تھے تو جانے سے پہلے یہاں حاضری دیتے تھے, واپس آتے تھے تو یہاں حاضری دیتے تھے. آپ کا گھر بھی یہاں قریب تھا, اور آپ کے کچھ اس طرح کے فرمان بھی ملتے ہیں کہ مدینہ حاضری کے لیے یہاں کی حاضری بڑی مجرب ہے, ان کے قدموں میں آ کر اگر دعا کریں تو مدینہ کی حاضری کا سبب بن جاتا ہے. اللہ کرے کہ ہم سب کی اس سال حاضری ہوں اور حاضریاں ہوں انشاءاللہ. تو مدنی چینل دیکھتے رہیے انشاءاللہ. ذہنی آزمائش کے فائنل میں اللہ نے چاہا یہ ملاقات آپ سب سے ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو اس مزار شریف کی برکت عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج مرکز الاولیہ لاہور اور کراچی کے اسلامی بھائی جو دو ٹیمیں ہیں جو فائنل میں پہنچے ہیں, اور بھی مزید کچھ اسلامی بھائی ہیں, ہماری مجلس کے بھی اسلامی بھائی ہیں, لیکن بالخصوص کراچی اور لاہور کی جو ٹیمیں ہیں وہ آج حاضر ہوئی ہیں حضرت دولہ شاہ سبزواری کی بارگاہ میں. کراچی ٹیم کے اسلام میں نظر نہیں آ رہی ہے آپ کے پیچھے.